बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तीसरा सबक रद की चौथी सूरत जो कि ये है कि मुख्तलिफ़तुल जिन्स और अहदुज़ ज़ौजैन हो। इसकी वही पहले वाली मिसाल सामने रखकर इसको समझा जाएगा। मिसाल ज़ौज बिन्त बिन्तुल इब्न। मसएला 12 बना, 12 में से ज़ौज को 3, बिन्त को 6, बिन्तुल इब्न को 2 दिया। इनको जब जमा किया तो ये 11 बनते हैं। 3 और 6 9, 9 और 2 11। और ये रद है। सिहाम कम मसला ज़्यादा। और रद की चौथी सूरत है वरसा मुख्तलिफ़तुल जिन्स, उनके साथ अहदुज़ ज़ौजैन। क्योंकि इस सूरत का हुक्म लंबा है तो इसको हम तक़सीम कर देते हैं। तक़सीम से हर बात जहन में जुदा होती है, जुदा समझ में आती है। अगर तक़सीम किए बग़ैर एक ही तरतीब से बतला दिया जाए तो इश्तिबाह होता है। तो चौथी सूरत का हुक्म यह है कि इसमें 2 काम करने हैं। अव्वल मसएला बनाना, दुइम ज़रब देना। फिर हर एक के 2-2 काम हैं। मजमूई तौर पर 4 काम हैं। और हकीकत में ये 4 काम कोई नए काम नहीं हैं, बल्कि समझे समझाए काम हैं। सिर्फ इनका तरीक़ा एक जुदा है। मसला बनाने का पहला काम यह है कि अहदुज़ ज़ौजैन का जुदा मसला बनाकर उसको अपने मसले से हिस्सा दिया जाए जो हमेशा एक होता है। ये तीसरी सूरत की तरह करना है। यहाँ पर अहदुज़ ज़ौजैन का मसला रा के उन्वान से लिखें 4 और ज़ौज को अपने मसले से हिस्सा दें 1। यह मसला बनाने का पहला काम हो गया और ये आसान है। तीसरे किस्म के हवाले से अर्ज़ किया। मसला बनाने का दूसरा काम यह है कि मुख्तलिफ़तुल जिन्स का जुदा मसला बनाकर उनको अपने मसले से हिस्सा देना है। इसमें ये आसानी है कि मुख्तलिफ़तुल जिन्स का मसला हमेशा 6 से बनेगा और इस 6 को मैयत के आखिर में जहाँ लकीर ख़त्म हो रही है उसके ऊपर एक सीधी सी लकीर देकर उसके ऊपर 6 लिख दिया जाए, जैसे खुलासतुस सिराजी में मौजूद है। ये इसका तरीका है। अब मुख्तलिफ़तुल जिन्स के मसला 6 से बिन्त को निसफ़ 3 दे दिया, बिन्तुल इब्न को सुदुस 1 दे दिया। मसला बनाने का दूसरा काम भी आसान हुआ कि मुख्तलिफ़तुल जिन्स का जुदा मसला बनाएंगे जो हमेशा 6 होता है और उनको अपने मसले से हिस्सा देंगे। ज़रब देने का पहला काम मुख्तलिफ़तुल जिन्स के सिहाम जमा किए जाएं, जो कि यहाँ पर 3 और 1 4 है। उनको लेकर अहदुज़ ज़ौजैन के हिस्से में भी और उसके मसले में भी ज़रब दी जाए। अहदुज़ ज़ौजैन का हिस्सा 1 है, 1 के नीचे लकीर देकर 4 लिखें और उसके मसले रद के बाद तसहीह का उन्वान देना है, जिस तसहीह को तख़फ़ीफ़न तस ताकि नुक्तों के बग़ैर लिखना है, जिसका तरीक़ा खुलासा हमें मौजूद है। तो तस लिख कर उसके हिस्से 4 में ज़रब दें। 4 को 4 में ज़रब दी तो 16 हो गए। तो ज़रब देने का पहला काम दोबारा देखें, मुख्तलिफ़तुल जिन्स के सिहाम जमा करके अहदुज़ ज़ौजैन के सहम
اور احد الزوجین کے مسئلے میں ضرب دینی ہے۔ ضرب دینے کا دوسرا کام احد الزوجین کے ما باقیہ مسئلے کو لیا جائے۔ احد الزوجین کا کل مسئلہ ہے 4، اس میں سے زوج کو 1 دیا تو باقی مسئلہ ہے 3۔ احد الزوجین کے ما باقیہ مسئلے 3 کو لے کر مختلفۃ الجنس کے سہاموں میں علیحدہ علیحدہ ضرب دی جائے۔ 3 کو بنت کے حصے 3 میں ضرب دی، 9 ہو گئے۔ بنت الابن کے حصے 1 میں ضرب دی، 3 ہو گئے۔ اب ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ کام صحیح ہوا یا غلط۔ تمام سہام کو جمع کر کے تصحیح کے تقابل میں دیکھیں، دونوں برابر ہیں تو کام صحیح، اونچ نیچ ہے تو کام غلط۔ یہاں زوج کو 4 ملا، بنت کو 9، بنت الابن کو 3، 4 اور 9 13، 13 اور 3 16۔ کل جائیداد اب تصحیح کے مطابق بنائی جائے گی جو کہ 16 ہیں، اس میں سے زوج کو 4، بنت کو 9، بنت الابن کو 3 ملے۔ تیسری اور چوتھی صورت میں توجہ سے دیکھا جائے تو یہ بات آسانی سے معلوم ہو جاتی ہے کہ احد الزوجین کو تو رد کے بعد بھی ان کو اپنا پورا حصہ ملتا ہے، نصف ہے تو نصف، ربع ہے تو ربع، ثمن ہے تو ثمن، زیادہ نہیں ملتا۔ جو اضافہ ہے وہ بقیہ ورثہ کو ملتا ہے۔ تیسری صورت میں متحدۃ الجنس کو، چوتھی صورت میں مختلفۃ الجنس کو ان کے فرض کے مطابق۔ بنت کا فرض نصف ہے، اسی لحاظ سے اس کو زیادہ ملا۔ بنت الابن کا فرض سدس ہے، اس کو اسی مناسبت سے ملا۔ اس لیے یہ بات سمجھ لو کہ رد کا معنی ہوتا ہے بچے ہوئے حصے واپس دینا، واپس لوٹانا، اور یہ اضافی حصص احد الزوجین کے علاوہ باقی ورثہ کو ملتے ہیں۔ احد الزوجین کو ذوی الفروض سببی کہا جاتا ہے، باقی 10 کو ذوی الفروض نسبی کہا جاتا ہے۔ تو رد ذوی الفروض نسبی پہ ہوتا ہے، ذوی الفروض سببی پہ نہیں ہوتا۔ اس سبق کا خلاصہ، چوتھی صورت کا حکم یہ ہے کہ اس میں 2 کام کیے جائیں۔ اول مسئلہ بنانا، 2 ضرب دینا، پھر ہر ایک کے 2 کام ہیں۔ مسئلہ بنانے کا پہلا کام یہ ہے کہ احد الزوجین کا جدا مسئلہ بنا کر اس کو اپنے مسئلے سے حصہ دیا جائے۔ دوسرا کام یہ ہے مختلفۃ الجنس کا جدا مسئلہ بنایا جائے جو کہ ہمیشہ 6 ہوتا ہے، پھر ان کو اپنے مسئلے سے حصہ دیا جائے گا۔ ضرب دینے کا پہلا کام یہ ہے کہ مختلفۃ الجنس کے سہام جمع کر کے احد الزوجین کے سہم اور مسئلے میں ضرب دی جائے گی۔ ضرب دینے کا دوسرا کام یہ ہے کہ احد الزوجین کا ما باقیہ مسئلہ لے کر مختلفۃ الجنس کے سہام میں جدا جدا ضرب دی جائے گی۔ تو مسئلہ بنانا بھی پہلے کا پڑھا ہوا ہے، ضرب دینے کا طریقہ ویسے معلوم ہے۔ اس سبق کی مشق، پہلی مثال جس میں 4 وارث ہیں، زوجہ، بنت، بنت الابن، دوسری مثال میں 3 وارث ہیں، زوج، بنت، تیسری مثال میں 3 وارث ہیں، زوج، اخت عینی، اخت علی، چوتھی مثال اس میں بھی 3 وارث ہیں، زوجہ، بنت، جدہ۔ رد کی مشق میں جو مثالیں دی گئی ہیں ان میں اعول اور عدل کی مثالیں بھی ہیں۔ تو یہ امتحاناً مثالیں ہیں تاکہ یوں نہ ہو کہ بس رد والی صورتیں دیکھ کر حکم جاری کر دیا جائے، پتہ چلے کہ ان صورتوں میں عدل اور اعول بھی ہوتا ہے۔